और रहीम प्रचार प्रोग्राम के साथ मैं हूं आपका मेज़बान अहमद नवाज़ खान। जस्टिस काजी फ़ैज़ ईसा नज़र ثانی दरख्वास्तों पर आज समाअत हुई। सुप्रीम कोर्ट के जस्टिस उमर अता बंदियाल की सरबराही में 10 रुकनी बेंच ने केस की समाअत की। वकील हामिद खान ने अपने दलाइल में कहा कि रेफरेंस ख़त्म होने पर सुप्रीम कोर्ट जुडिशल कौंसल गैर फ़ाल हो जाती है। जस्टिस उमर अता बंदियाल ने कहा कि कौंसल गैर फ़ाल नहीं होती, इसे मालूमात दी जा सकती हैं, जिस पर हामिद खान ने जवाब दिया कि कल अदम होने रेफरेंस पर कोई कार्रवाई नहीं हो सकती। जस्टिस मुनीब अख्तर ने रिमार्क्स दिए कि अदालती फैसले में रेफरेंस की बहाली का कहीं जिक्र नहीं। फैसले में कहा गया है कि कौंसल FBR के मवाद का जायज़ा लेगी। हामिद खान ने कहा कि अहलिया और बच्चों के असासे सुप्रीम जुडिशल कौंसिल में नहीं देखे जा सकते थे, जिस पर जस्टिस उमर अता बंदियाल ने कहा कि इफ्तिखार चौधरी केस में मामला अरसलान इफ्तिखार का था। सुप्रीम कोर्ट जजेस के अहले खाना से मुतालिक ऑब्जर्वेशन दे चुकी है। जस्टिस उमर अता बंदियाल ने कहा कि आमदन से ज़ायद असासों का केस भी सिर्फ अवामी ओहदेदारों पर नहीं बनता, जबकि जस्टिस मुनीब अख्तर ने कहा कि जज के मौक़िफ़ से अहले खाना के साथ कनेक्शन बने तो क्या अदालत जायज़ा नहीं ले सकती। हामिद खान बोले कि सुप्रीम जुडिशल कौंसिल मुस्तकिल कायम रहने वाला इदारा नहीं है। आज खुद नोटिस लेना सुप्रीम जुडिशल कौंसिल की सवाबदीद होती है। सुप्रीम जुडिशल कौंसिल को आज खुद नोटिस की हिदायत नहीं की जा सकती। जस्टिस उमर अता बंदियाल ने रिमार्क्स दिए कि आज के दिन तक FBR रिपोर्ट का जुडिशल कौंसिल ने जायज़ा नहीं लिया। रजिस्ट्रार के पास मवाद मौजूद है जो कौंसिल को पेश कर सकता है। क्या सुप्रीम जुडिशल कौंसिल को मवाद पेश करने से रोका जा सकता है? फाजिल जज ने कहा कि जुडिशल कौंसिल कहीं से मिली मालूमात पर भी कार्रवाई कर सकती है, जिस पर हामिद खान ने कहा कि कौंसिल के पास मौजूद मवाद सुप्रीम कोर्ट के हुक्म पर जमा हुआ। जस्टिस उमर अता बंदियाल ने कहा कि आम आदमी की निस्बत अवामी ओहदा रखने वाले की जांच पड़ताल का तरीक़ाकार सख्त है। जस्टिस फ़ैज़ ईसा और अहले खाना के खिलाफ करप्शन का मुकदमा नहीं है। एडवोकेट हामिद खान ने कहा कि आईन पाकिस्तान जजेस की मुद्दत मुलाजमत का मुहाफ़िज़ है। आइन खुद मुख्तार अदलिया का दिफा करता है, जिस पर जस्टिस उमर अता बंदियाल ने कहा कि खुद मुख्तार अदलिया और मुद्दत मुलाजमत के तहफ़्फ़ुज़ के पेश नज़र मुकम्मल इस्तिस्ना नहीं दिया जा सकता। अदलिया का वक़ार अवाम की नज़रों में बुलंद होना चाहिए। अदलिया पर अवाम का मुकम्मल एतमाद होना चाहिए। हामिद खान ने दलाइल में कहा कि जज मुबहम इल्ज़ाम पर वजाहत का पाबंद नहीं, जिस पर जस्टिस उमर अता बंदियाल ने कहा कि अदालती फैसले में कोई गलती हुई है तो तौसीक़ कर देंगे, तौसीक़ करेंगे। वकील हामिद खान ने कहा कि सुप्रीम कोर्ट के पास FBR को हिदायत देने का इख्तियार नहीं था। जस्टिस उमर अता बंदियाल ने इस्तफसार किया कि क्या रेफरेंस का अदम होने से हक़ाइक़ भी ख़त्म हो जाते हैं। सुप्रीम कोर्ट के पास आर्टिकल 184(3) के तहत वसी इख्तियारात हैं। हर शहरी बैरून मुल्क जायदाद बनाने का हक़ रखता है। अवामी ओहदेदार और आम फ़र्द में फ़र्क होता है। जस्टिस उमर अता बंदियाल ने रिमार्क्स दिए कि सच को सामने लाया जाना चाहिए ताकि छुपाना चाहिए। गुज़िश्ता रोज़ सरीना ईसा ने बाज़ दस्तावेज़ात दिखाई जिसमें बड़ी रकम बाहर भेजने की तफसीलात थी। हामिद खान के दलाइल मुकम्मल होने पर जस्टिस उमर अता बंदियाल ने कहा कि आपने बहुत ठोस और अच्छे दलाइल दिए। बहुत अरसे बाद इस अदालत में कानूनी दलाइल सुने। ये तारीख में बेंच के तमाम मुअज़्ज़ज़ मेंबरान के तवज्जुह से कर रहा हूँ। जस्टिस मंजूर मलिक ने कहा कि आपके दलाइल बता रहे हैं कि वकील को केस में अपना मुद्दा कैसे बयान करना चाहिए। PFUJ और सिंध बार के वकील रशीद रिजवी ने हामिद खान के दलाइल अपना लिए। एडिशनल अटार्नी जनरल के दलाइल पर जस्टिस काजी फ़ैज़ ईसा ने कहा कि मेरी तकरीर आइन, इस्लाम और बुनियादी हकूक़ से मुताल्लिक़ थी। आपने मेरी तकरीर को इस्लाम और कानून के मुनाफिज कहा। जस्टिस मकबूल बाकिर ने कहा कि मैं 50 बार कह चुका कि केस जल्द ख़त्म करें। हम दूसरी साइड को भी वक्त कम होने का कह चुके, जिस पर जस्टिस मुनीब अख्तर ने कहा कि एडिशनल अटार्नी जनरल साहब आप दलाइल जारी रखें। ये क्या बात हुई कि सीनियर का एहतराम नहीं। जस्टिस सिजाद अली शाह ने रिमार्क्स दिए कि आमिर रहमान के लिए वक्त मुकर्रर करें या दलाइल पूरे करने दें। बार बार वकील को टोकते रहे
تو میں اٹھ کر چلا جاؤں گا، جس پر جسٹس مقبول باقر نے کہا کہ اٹھ کر تو میں بھی جا سکتا ہوں۔ حکومتی وکیل نے کہا کہ منیب کے مناسب ہوگا عدالت 10 منٹ کا وقفہ کر لے، جس پر جسٹس مقبول باقر نے کہا کہ 10 منٹ کے وقفے سے کیا ہوگا۔ جسٹس مقبول باقر اٹھ کر چلے گئے۔ ایڈیشنل اٹارنی جنرل عامر رحمان نے اپنے دلائل میں بتایا کہ طریقہ کار میں کوتاہی کی بنیاد بنا کر نظر ثانی اپیل سماعت کے لیے منظور نہیں کی جا سکتے۔ سپریم کورٹ کا ایف بی آر کو ٹائم فریم دینے کا مقصد مقدمہ جلد نمٹانا تھا۔ اس کیس میں تسلیم شدہ حقائق بھی موجود ہیں۔ ایف بی آر کا تحقیقات کے اختیار پر سوال نہیں اٹھایا گیا۔ عدالت نے ایک فیصلے میں تحقیقات کے لیے معاملہ متعلقہ فورم کو بھیجنا کا عدالتی اختیار تسلیم کیا۔ عامر رحمان کا کہنا تھا کہ سرینا عیسیٰ کے لیے متعلقہ فورم ایف بی آر ہی تھا۔ عدالت نے سرینا عیسیٰ کے خلاف کوئی حکم جاری نہیں کیا تھا۔ سماعت کی ضرورت کسی کے خلاف فیصلہ دینے کے لیے ہوتی ہے۔ کیس ایف بی آر کو بھجوانے سے پہلے بھی سرینا عیسیٰ کو سنا گیا۔ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے کہا کہ وفاقی حکومت نے کوئی نظر ثانی درخواست دائر نہیں کی۔ ایف بی آر کا معاملہ میری اہلیہ اور ادارے کے درمیان ہے۔ حکومت صرف کیس لٹکانے کی کوشش کر رہی ہے۔ حکومت چاہتی ہے جسٹس منظور ملک کے ریٹائرمنٹ تک کیس لٹکایا جائے۔ جسٹس عمر عطا بندیال نے کہا کہ سرینا عیسیٰ نے سماعت نہ ہونے سے متعلق قانونی حوالے نہیں دیے۔ ایڈیشنل اٹارنی جنرل عامر رحمان نے کہا کہ میرے دلائل پر اعتراض کیا جا رہا ہے، ایسا ہی کرنا ہے تو ہم سے تحریری دلائل لے لیے جائیں، جس پر جسٹس عمر عطا بندیال نے کہا کہ دلائل پر اعتراض نہیں، ہمیں آپ کی معاونت چاہیے۔ عامر رحمان کا کہنا تھا کہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے میرے کنڈکٹ پر بات کی ہے، جس پر جسٹس عمر عطا بندیال نے کہا کہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی بات غیر مناسب تھی۔ جسٹس منظور ملک نے کہا کہ عامر رحمان صاحب آپ اچھے انسان اور وکیل ہیں، بات ختم کریں۔ جسٹس منصور علی شاہ نے ایڈیشنل اٹارنی جنرل سے مکالمہ کرتے ہوئے کہا کہ آپ جس عدالتی فیصلے کا حوالہ دے رہے ہیں وہ زیر سماعت مقدمے سے مختلف ہے۔ جسٹس فائز عیسیٰ کے خلاف صدارتی ریفرنس اکثریتی ججز نے خارج کر دیا تھا۔ گھر بیٹھی جج کی فیملی کے خلاف کارروائی شروع ہو گئی۔ جسٹس منصور علی شاہ نے مزید کہا کہ سپریم کورٹ کے فیصلے کے بعد ایف بی آر خود کارروائی شروع کر سکتی ہے یا نہیں، ہمیں معلوم نہیں۔ ایف بی آر نے جج صاحب کے اہل خانہ کے خلاف تحقیقات ہمارے حکم کی روشنی میں شروع کی۔ صدارتی ریفرنس اے کے خلاف تھا اور کارروائی بی کے خلاف شروع ہو گئی۔ ایسے کیس کی قانونی مثال دیں کہ کیس خاوند کے خلاف ہو اور کارروائی اہلیہ کے خلاف کی جائے۔ ایڈیشنل اٹارنی جنرل نے کہا کہ آف شور جائیدادوں کے خلاف ایف بی آر کارروائی نہ کرتا تو توہین عدالت کا مرتکب ہوتا۔ جسٹس یحییٰ افریدی نے ریمارکس دیے کہ سپریم جوڈیشل کونسل ایف بی آر کو تحقیقات کا حکم دیتا تو بات درست تھی۔ ایف بی آر کو تحقیقات کرنے کا حکم سپریم کورٹ کی طرف سے دیا گیا۔ سپریم کورٹ نے تو وہ اختیار استعمال کیا جو سپریم جوڈیشل کونسل کا اختیار تھا۔ ہمیں ان نکات پر معاونت فراہم کریں۔ وقفے کے بعد سماعت دوبارہ شروع ہوئی تو جسٹس عمر عطا بندیال نے کہا کہ جب آپ پانی نہ پی سکیں تو تازہ ہوا میں سانس کافی ہوتا ہے۔ روزے کی وجہ سے ہم بھی تازہ ہوا میں سانس لے کر آئے ہیں۔ ایڈیشنل جنرل نے کہا کہ جسٹس مقبول باقر کو میری کوئی بات بری لگی ہو تو معذرت خواہ ہوں، جس پر جسٹس عمر عطا بندیال نے کہا جسٹس مقبول باقر بینچ کی محبوبہ ہیں، جبکہ جسٹس مقبول باقر بولے کہ آپ کی کوئی بات مجھے بری نہیں لگی۔ عامر رحمان کا کہنا تھا کہ آرٹیکل 187 کے تحت سپریم کورٹ کے اختیارات پر بات کروں گا۔ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے دوران سماعت بولنے کی کوشش کی، جس پر جسٹس منظور ملک نے کہا کہ قاضی صاحب آپ کی بات مہربانی بیٹھ جائیں، آپ کی بہت مہربانی بیٹھ جائیں، قاضی صاحب بار بار کارروائی میں مداخلت نہ کریں۔ ایڈیشنل اٹارنی جنرل نے موقف اختیار کیا کہ کہا جا رہا ہے کہ سرینا عیسیٰ کا کیس ایف بی آر کو نہیں بھیجا جا سکتا۔ سپریم کورٹ اختیارات پر عدالتی فیصلے موجود ہیں۔ سپریم کورٹ نے جسٹس فائز عیسیٰ نظر ثانی درخواستوں کی سماعت کل صبح 10:30 بجے تک ملتوی کر دی۔ ناظرین، آپ کو یہ کاغذات پڑھ کر بتانے کا مقصد یہ تھا کہ زبانی طور پر بہت ساری چیزیں ذہن سے اتر جاتی ہیں اور معزز جج کا معاملہ ہے، اور کہیں پر بھی کہیں کوئی بے ادبی یا کوئی اس زمرے میں اگر وہ چلی جاتی تو اس پر ہم اس چیز سے معذرت خواہ ہیں کہ آپ کو صرف پڑھ کر بتایا گیا، بلکہ ہونا تو یہ چاہیے کہ زبانی
بتایا جاتا، اور زبانی اس لیے نہیں بتایا کہ کیونکہ معزز جج کا معاملہ ہے، کہیں کوئی چیز غلط نہ چلی جائے، غلط جانے سے بہتر ہے کہ چیز نہ دی جائے، لیکن اس پہ ہم نے کاغذات کا سہارا لیا۔ امید ہے کہ آپ ہماری اس غلطی کو درگزر کریں گے۔ اسی کے ساتھ پرچار کی ٹیم کو اجازت دیں، اپنے گرد و نواح کا خاص خیال رکھیں، لوگوں کے لیے آسانیاں پیدا